مرکزی انجمن تاجران پچھڑاند نے مقامی انتظامیہ کی جانب سے بھاری جرمانوں کے خلاف سوموار کے روز احتجاجاً ہڑتال کر دی۔ تاجران کا کہنا تھا کہ مقامی انتظامیہ کی جانب سے مختص کیے گئے ریٹس پر ہمیں نقصان اٹھانا پڑتا ہے، ہم مہنگے دام و اشیاء خرید کر سستے داموں کیسے فروخت کر سکتے ہیں جبکہ ریٹ لسٹ بھی بر وقت نہیں ملتی۔ ہڑتال کے دوران تمام دکانیں اور مارکیٹس بند رہیں، جس کی وجہ سے عوام کو سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔